बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 जुलाई बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ी कामयाबी मिली है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फजल रहमान की एक बड़ी विकेट गिराई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। दो वज़रा ने इस्तीफ़े दे दिए हैं, शहबाज शरीफ हुकूमत के दो वज़रा ने इस्तीफ़े दे दिए हैं, उसके ऊपर हम बात करेंगे। एक और सियासी जमात ने PDM की सियासी जमात है, उन्होंने बैक डोर जो मुज़ाकरात हैं पीपल्स पार्टी और नून लीग के, उसके ऊपर सख्त एतराज़ात उठा दिए हैं और इनके जो मामलात हैं, चूँकि अब आगे इलेक्शन आना है तो अब इनकी आपस में जो लड़ाई है वो तेज़ तर होती जा रही है। एक कानून साज़ी करने जा रहे थे और वो सियासी जमातों पर पाबंदियों से मुतल्लिक थी। आज उस एजेंडे को ड्रॉप किया गया है और जो इंतखाबी इस्लाहात का बिल था उसमें से सियासी जमात पर पाबंदी को निकाल दिया गया है। और ये ऐसी डेवलपमेंट क्यों हुई कि चूँकि ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हर सूरत में ख़त्म करना चाहते थे, तो उस एजेंडे से और उस कानून साज़ी का जो बिल है उसमें से क्यों ये शिक निकालनी पड़ गई, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज अहम एक समाअत हुई थी और पाकिस्तान के जो मौजूदा हुकूमत है उनकी जानिब से वकला अदालत में पेश हुए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ने केस की समाअत की। दरख्वास्त गुजार फौजिया सिद्दीकी वकील इमरान शफीक अदालत के सामने मौजूद थे। एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दोगल वो भी अदालत के सामने पेश हुए। वजारत खारजा हुकाम भी अदालत के सामने मौजूद थे। अदालत ने वजारत खारजा हुकाम से मुकालमा करते हुए कहा कि अब इस केस में आपकी कोशिशें काबिल तहसीन हैं, लेकिन जब तक अदालत ने नहीं कहा आपने कुछ नहीं किया, इस केस में अभी मज़ीद भी बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान साहब समाअत कर रहे थे। वजारत खारजा हुकाम ने अदालत में कहा कि वजारत खारजा से इस किस्म की दस्तावेज़ात के असूल का कुछ प्रोसेस है, दस्तावेज़ात फराहमी के लिए काबीना की मंजूरी ज़रूरी है। अदालत ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि दोगल साहब हदायत दे दी गई हैं, प्रोसेस शुरू हो जाएगा। यही अल्फाज हमेशा सुनते हैं। वजारत खारजा हुकाम ने कहा कि सेक्रेटरी खारजा ने भी वाज़ेह तौर पर कहा है कि ये दस्तावेज़ात उनके साथ शेयर होनी चाहिए, सिर्फ इसमें प्रोसेस को फॉलो करना ज़रूरी है। अदालत ने कहा जो भी प्रोसेस बनता है वफाकी काबीना ने करना है, वफाकी काबीना को बताया जाए। हर सूरत जो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई से मुतल्लिक प्रोसेस है उसको जारी रहना चाहिए और हुकूमत की जो ज़िम्मेदारी बनती है हुकूमत अपनी ज़िम्मेदारी निभाए। और अदालत ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि काश अगर ये हुकूमत 6 माह पहले खुद ही हर काम अदालत को कहना पड़ता है, अगर ये हुकूमत खुद इसके ऊपर सीरियस हो जाती तो इतने लंबे अरसे से ये मामला पेंडिंग न रहता और उनकी रिहाई का जो मामला है उस पर अब अदालत ने दस्तावेज़ात फराहमी के लिए काबीना की मंजूरी के लिए हदायत जारी कर दी हैं। दूसरी जानिब जो अहम डेवलपमेंट सामने आई है वो PDM के बाद, PDM के जो सरबराह हैं फजल रहमान के बाद बलूचिस्तान नेशनल पार्टी BNP ने भी एतराज़ उठा दिया है नून लीग और पीपल्स पार्टी के जो मुखा है उस पर। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के रहनुमा हाशिम नोतिज़ई ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि दुबई मुलाकात के हवाले से कि दो बड़ी जमातों की मुलाकात पर फजल रहमान का एतराज़ दुरुस्त है। हर सियासी आइनी मामले पर इत्तेहादियों को इत्मीनान में लेना ज़रूरी होता है। हाशिम का कहना था कि मौलाना हक बन जानिब हैं, BNP को भी एतमाद में ना लेना मुनासिब नहीं है। नून लीग और PP छोटी जमातों में एतमाद को नहीं लेती तो ये सियासी गलती होगी। रहनुमा BNP ने कहा कि यही छोटी जमातें बुरे वक्त में साथ और आगे साथ लेकर चलें। BNP शहबाज शरीफ को वोट न देती तो आज शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म ना होते। इंतखाबात के हवाले से सवाल पर उनका कहना था कि आईनी हिसाब से हम इलेक्शन को बर वक्त होने से नहीं रोक सकते। बहसीत सियासी रहनुमा कहता हूँ कि आइन की खिलाफवर्जी नहीं होनी चाहिए। 2 दिन पहले असम्बलियाँ तहलील की गई तो ये आइन की खिलाफवर्जी होगी। आइन के मुताबिक 12 और 13 अगस्त के दरमियान असम्बली खुद ब खुद तहलील हो जाएगी। उन्होंने कहा अगर 5 साल में अवाम के लिए कुछ नहीं कर सके तो 1 माह में क्या करेंगे। PDM जमातें चाहती हैं इंतखाबात वक्त पर हों और अगर नून लीग और बाकी लोग इसको आगे पीछे करेंगे तो फिर PDM की जो जमातें हैं उनमें इख्तलाफात मज़ीद बढ़ेंगे। अब वजह क्या है? वजह सिर्फ एक है कि जैसे जैसे इंतखाबात आना शुरू हो गए हैं, इंतखाबात का वक्त आना शुरू हो गया है, वैसे वैसे अब इनकी जो ट्यून है वो तब्दील होना शुरू हो गई है। अपनी अपनी इलेक्शन कैंपेन है, हर किसी ने अपनी अपनी इंतखाबात की कैंपेन करनी है और अभी तो जब इंतखाबात की कैंपेन शुरू होगी ये कैसे एक दूसरे के कपड़े उतारते हैं वो पूरी कौम देखेगी और एक दूसरे के जो कारनामे हैं वो ये पूरी कौम को खुद बताया करेंगे। एक बात मैं आपको बता दूं कि 13 जुलाई तक जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो वोटर लिस्टें थी या वोट का इंदराज दुरुस्तगी या ट्रांसफ़र का मामला था
13 جولائی آخری تاریخ تھی۔ اب ایک ہفتے کے لیے مزید توسیع کرتے ہوئے 20 جولائی تک الیکشن کمیشن نے ووٹوں کی درستگی کے حوالے سے، ووٹر کی ٹرانسفر اور جو ان کی اندراج کے حوالے سے تاریخ کو آگے بڑھا دیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سوائے پاکستان تحریک انصاف کے کسی سیاسی جماعت نے اس کے اوپر کمپین نہیں کی کہ ہمیں عوام کو یہ بتانا چاہیے، یہ ان کو سمجھانا چاہیے کہ اپنا اگر جس کا ووٹ درج نہیں ہے اس کو اندراج کروانا چاہیے، جس کا اگر کسی غلط جگہ پر ٹرانسفر ہوا ہے تو وہ اپنے حلقے میں واپس اس کو ٹرانسفر کروائے یا اس کی درستگی کروائے۔ تو سوائے پاکستان تحریک انصاف کے کسی سیاسی جماعت نے اس کے اوپر کام نہیں کیا، اور یہی وجہ ہے کہ چونکہ باقی سیاسی جماعتیں تو انتخابات میں جانا ہی نہیں چاہتی اور وہ انتخابات کے نام سے ہی گھبراتی ہیں۔ دوسری جانب سیاسی جماعتوں پر پابندی کا معاملہ انتخابی اصلاحات کے ایجنڈے سے نکال دیا گیا۔ 2 دن سے یہ بات گردش کر رہی تھی۔ ایک تو اسرائیل کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے بھی اور پوری قیادت کی جانب سے بڑا تگڑا ریاکشن آیا ہے، چونکہ اسرائیل نے پاکستان میں ہونے والی جو ہیومن رائٹس ہیں وائلیشن ہے اس کے اوپر بات کی ہے۔ تو ہر دشمن کو تو موقع چاہیے ہوتا ہے، دشمن کو تو جب موقع ملتا ہے، چونکہ ہمارا ایک بڑا جو بطور پاکستانی اور بطور مسلمان ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم بھارت کشمیر میں جو انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہا ہے اور اسرائیل فلسطین میں جو انسانی حقوق کی خلاف ورزی کر رہا ہے، ہم تگڑے طریقے سے اس کے اوپر آواز اٹھائیں، کیونکہ ہماری آواز چبھتی ہے تو ہمارے اگر ملک میں کو پتہ بھی اگر اس کی بھی آواز آئے گی تو جو دشمن ممالک ہیں وہ اس کا فائدہ اٹھائیں گے۔ یہ ہماری ذمہ داری ہوتی ہے کہ ہم ان کو موقع نہ دیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی جانب سے آئینہ دکھایا گیا ہے اسرائیل کو اور بھارت کو کہ آپ لوگوں کو شرم نہیں آتی، جو فلسطین میں اور جو آپ نے کشمیر میں مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم کیا ہے، آپ کون سے انسانی حقوق کے چیمپئن بن گئے ہیں کہ آج آپ کو پاکستان کے مسائل نظر آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور ساتھ عمران خان نے اس بات کے دکھ کا بھی اظہار کیا ہے جب پوری طرح مذمت کرنے کے بعد کہ کاش ہماری وفاقی حکومت ان باتوں کو دیکھتی کہ یہ جو آپ انسانی حقوق کی وائلیشن کر رہے ہیں، دنیا کو موقع مل رہا ہے پاکستان پر انگلی اٹھانے کا، تو خدا کے لیے پاکستان کی ناموس کے لیے ان چیزوں کو کنٹرول کریں۔ اب انتخابی اصلاحات سے متعلق ایک بل آ رہا تھا، 150 کے قریب یہ انتخابی اصلاحات لے کے آ رہے ہیں، جلد بازی میں انتخابی اصلاحات ہو رہی ہیں، اور مقصد کیا ہے؟ مقصد ہر صورت میں انتخابات مینیج کرنا ہے۔ اس میں ایک شک یہ بھی تھی کہ جو سیاسی جماعت ہے، جو سپریم کورٹ کے پاس اختیار تھا کسی سیاسی جماعت پر پابندی کا، وہ جو اختیار تھا وہ الیکشن کمیشن کو دینے لگے تھے، اس پر پھر پارلیمنٹ کو دینے لگے تھے۔ تو چونکہ پارلیمانی کمیٹی میں اس پر بہت زیادہ اعتراض اٹھا، انہوں نے کہا کہ آج پی ٹی آئی ہے، کل کوئی اور سیاسی جماعت ہوگی، تو سیاسی جماعت پر پابندی لگی تو ہم کدھر جائیں گے؟ بہرحال پارلیمانی کمیٹی نے انتخابی اصلاحات کی پارلیمانی کمیٹی نے 99% اپنا کام مکمل کر لیا ہے اور تمام نکات پر اتفاق ہو گیا، اور سیاسی جماعتوں پر پابندی کا معاملہ کمیٹی کے ایجنڈے سے نکال دیا گیا ہے۔ جو وزیر قانون ہیں اعظم نذیر تارڑ، سینیٹر تاج حیدر سمیت دیگر رہنماؤں نے شرکت کی۔ ایاز صادق چیئرمین ہے اس کمیٹی کے، علی ظفر جو پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر ہیں وہ آن لائن شریک ہوئے۔ 2.5 گھنٹے تک جاری رہنے والے اجلاس میں انتخابات کے بروقت انعقاد، شفاف انعقاد کے حوالے سے اصلاحات، دھاندلی روکنے کے لیے اقدامات کے ساتھ ساتھ سمندر پار پاکستانیوں کو ووٹ کے حق سمیت مختلف امور پر بات چیت ہوئی۔ ان کیمرہ اجلاس کے بعد وزیر قانون نے کہا کہ سیاسی جماعتوں پر پابندی کے معاملے کو ایجنڈے سے نکال دیا گیا ہے۔ انتخابی اصلاحات کی پارلیمانی کمیٹی نے 99% کام مکمل کر لیا اور جن نکات پر اتفاق نہیں تھا ان پر اتفاق بھی ہو گیا۔ 1-2 معاملات پر پی ٹی آئی کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا گیا، لیکن یہ معاملات اتنے حساس نہیں کہ انہیں حل نہ کیا جا سکے، تو ہم اس پر پاکستان تحریک انصاف کے تحفظات کو دور کریں گے۔ دوسری جانب پاکستان جو استحکام پاکستان پارٹی ہے IPP، اس کے 2 وزراء کی جانب سے نعمان لنگڑیال اور اون چودھری دونوں نے وفاقی حکومت اور شہباز کابینہ سے استعفیٰ دے دیا ہے، اور استحکام پاکستان پارٹی کے صدر اون چودھری اور نعمان لنگڑیال کو مستعفی ہونے کی ہدایت کی تھی استحکام پاکستان پارٹی کے صدر علیم خان نے، اور ان کی وجہ سے اب انہوں نے آج استعفیٰ دے دیا ہے۔ ان کے استعفے کے حوالے سے مختلف خبریں گردش کرتی رہیں، کبھی یہ کہا جاتا تھا استعفیٰ دیا ہے، کبھی کہتے تھے استعفیٰ نہیں دیا۔ بہرحال بعد میں تصدیق کر دی گئی کہ دونوں وزراء نے، ایک معاون خصوصی ہیں، ایک وزیر ہیں نعمان لنگڑیال، یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے منحرف ہیں، اور اون چودھری بھی لوٹے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، تو بہرحال انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے، اور جو ان کے پاس ذمہ داریاں تھیں وہ انہوں نے جو ذمہ داریاں ہیں وہ شہباز شریف کو واپس کر دی ہیں۔ اور اب مقصد کیا ہے؟ مقصد صرف انتخابات کی کمپین ہے۔ 1.5 سال تک جو کچھ ہوتا رہا، جس طریقے سے پاکستان میں انسانی حقوق کی بھی وائلیشن ہوتی رہی، غربت تھی، مہنگائی تھی،
معیشت کا بیڑا غرق ہوتا رہا، سیاسی عدم استحکام تھا، اس میں یہ سارے لوگ انوالو تھے۔ اب ایک ایک کر کے نکلنا شروع ہو گئے ہیں۔ بی این پی اپنی جگہ پہ اعتراض کر رہی ہے، فضل الرحمان اپنی جگہ پہ اعتراض کر رہا ہے، اس کے علاوہ جو آئی پی پی ہے وہ اپنے وزراء کو الگ کر رہی ہے، اے این پی کہہ رہی ہے ہم حکومت چھوڑ دیں گے۔ تو اب ان کے اپنے اپنے اعتراضات اور اپنے اپنے مفادات ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے فضل الرحمان کی جماعت کو اور فضل الرحمان کی جماعت کے ایک سینئر ترین رہنما کو، یہ سوات سے ہیں، جمعیت علماء اسلام کے امیدوار ہیں، این اے 2 سے، علی شاہ خان ایڈوکیٹ۔ علی شاہ خان ایڈوکیٹ نے ساتھیوں سمیت پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لی ہے اور زمان پارک میں عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے۔ بہت تگڑا نام ہے علی شاہ خان ایڈوکیٹ کا، یہ جمعیت علماء اسلام کے امیدوار تھے این اے 2 سے، سوات سے، اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کیا ہے۔ ان مشکل حالات میں جو پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کر رہا ہے، چونکہ پاکستان تحریک انصاف سے تو جانے والوں کا ہم سنتے ہیں، آنے والوں کا تو نام و نشان بھی نہیں ہے، ایسے حالات میں اگر کوئی شخص ایک جماعت چھوڑ کے، جو اس وقت طاقت میں ہو جماعت، اس کو چھوڑ کے اور ایک مظلوم جماعت کے ساتھ کھڑا ہو جائے، تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ وہ کتنے کمیٹڈ ہیں جمہوریت کے ساتھ بھی اور اپنے نظریات کے ساتھ۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔